बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहेंगे खुश रहेंगे, आबाद रहेंगे, आमीन। और आज की जो वीडियो का टॉपिक है उसकी तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो के साथ कि आप लोगों ने रहना है, और जो चैनल पे नए हैं, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले मैं हैप्पी ज्वाइंट वालों पे बात करना चाहूँगी। तो लेकिन इन पे बात करने से पहले मैं थोड़ी बात करूँगी मिंटू फैमिली पे, क्योंकि अगर मैं बात करूँ हैप्पी वालों पे तो कुछ मेरे बहन भाई हैं जो उनको पसंद नहीं करते, तो वो कहते हैं कि हमें अच्छा नहीं लगता। तो ये तो सोचने वाली बात है, क्योंकि मैं किसी की हमायत नहीं कर रही और नहीं मैं किसी के हक में वीडियो बना रही हूँ, ना ही मेरा कोई और मकसद है। मेरा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अच्छे लोगों को अप्रिशिएट करना है, और जो मिस्टेक करते हैं अल्लाह के घर में भी जाकर उन लोगों को बेनकाब भी करना है। देखिए मेरी सेहत भी ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी जब कोई बात मुझे पता चलती है, कोई वीडियो मेरी नज़रों के सामने से गुज़रती है, तो मेरा दिल चाहता है कि मैं इस बात पे अपने बहन भाइयों को भी बताऊँ और ये बात शेयर करूँ। तो इससे यही है कि मेरी वॉइस किसी को अच्छी लगेगी, मेरी वीडियो कोई देखेगा, कोई पसंद नहीं करेगा तो वो नहीं देखेगा, स्किप कर देगा। तो ये अपनी आप लोगों की मर्ज़ी है, मैं फ़ोर्स किसी को भी नहीं करना चाहती। लेकिन जहाँ पे मैं सिर्फ़ और सिर्फ बात करने वाली हूँ कि मिंटू फैमिली गई है उम्रा पे, और यहाँ पे मेरी कुछ बहनें और भाई वो इस बात से बखूबी वाकिफ़ होंगे कि जो औरतें करती हैं, पीछे जूड़ा बनाती हैं, ऊंची ऊंट की जैसे होती है पीठ, वैसे अपनी ये बनाती हैं, ये जूड़े बनाती हैं। तो ऐसी चीज़ इस्लाम में सख्त मना है। कहते हैं औरत को ऊंट की तरह अपनी पीछे जूड़ा नहीं बनाना चाहिए। जैसे ऊंट की वो होती है ना उड़ान, पता नहीं क्या उसको कहते हैं, तो इसकी तरह उसको औरत को बिल्कुल अपने बाल नहीं बनाने चाहिए। कि आजकल फैशन है, औरतें जब हिजाब ओढ़ती हैं पीछे जूड़ा बनाती हैं और वो जूड़ा काफ़ी ऊंचा लगता है, तो इस तरह उनका ख्याल है कि हमारा जो हिजाब है वो अच्छा लगेगा, प्यारा लगेगा, देखने में तो अच्छा लगता है। लेकिन जिस चीज़ की इस्लाम में ममानत है वो आप बिल्कुल ऐसी चीज़ें को फैशन वगैरह ऐसा ना ही करो। फिर कहते हैं ये बात मैं खुद नहीं कहती, अगर आप लोगों ने पढ़ी हुई है बुक्स हदीस वगैरह पढ़ी हुई हैं, आप वहाँ जाके देख सकते हैं कि इस तरह औरत की नमाज कबूल नहीं होती। अच्छा, आप लोग अब खुद इन दोनों का करें, मुकाबला करें। साजिदा सिस्टर ने जैसे स्कार्फ ओढ़ा हुआ है, मैं नहीं कहती, कुछ मेरे बहन भाई ये भी बोलेंगे कि वो भी कैमरे के सामने आ रही है, कुछ बोलेंगे मिंटू वाली भी आ रही हैं, हबीबा सिस्टर जो है। लेकिन आप यहाँ पे दोनों को देखें, फिर पूरी ईमानदारी से आप बात करना। जैसा कि उन्होंने भी साजिदा सिस्टर ने भी हिजाब किया हुआ है, हबीबा सिस्टर ने भी किया हुआ है, लेकिन दोनों की हिजाब में और स्कार्फ में कितना फ़र्क है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इन लोगों को लोगों ने कहा आपने तलबी क्यों नहीं पढ़ी, तलबिया आपने पढ़ना था, आपने बस में ज़िक्र इज़कार करने थे, आपने खाने काबा शरीफ को देखकर तो आपने दुआएं करनी थी। लेकिन तसव्वुर भाई और हबीबा सिस्टर ने ऐसा कुछ नहीं कहा, वो दोनों मियाँ बीवी लगे रहे, ऐसे ही लगे रहे। इसके बाद वहाँ पे जाके आप लोग इतना कमाते हो, तो जब इंसान जाता है अल्लाह के घर में, वहाँ पे इंसान यही सोचता है। हमारे साथ उम्रा करने वाली एक आंटी थी और मुझे उनकी बात याद आ गई, तो मैंने सोचा कि अपने बहन भाइयों के साथ वो भी शेयर कर दूँ। वो कहती थी कि पहले पेट पूजा फिर काम दूसरा, मतलब कि पेट के लिए कंजूसी नहीं करनी चाहिए, खाने के लिए
جو ہمیں ملتا ہے ہمیں اپنی پاکٹ سے لیں، یہ لنگر وغیرہ غریبوں کے لیے، اور ہم غریبوں والی چیز جو ہے وہ ان کو ہی لینے دیں۔ ہم لوگ اگر خود اتنی طاقت رکھتے ہیں، استطاعت رکھتے ہیں، تو ہم خود اپنے پیسوں سے اپنے لیے خریدیں۔ اور وہ انڈی دال وغیرہ سے کچھ کھاتی بھی نہیں تھی، نہیں سبزی نہیں دال، وہ روسٹ چکن گوشت یہی چیزیں کھاتی تھی۔ اور یہ لوگ دیکھیں، ان لوگوں کی حبیبہ اور صور بھائی کی کوشش ہوتی ہے کہ جو لنگر مل رہا ہو ہم اسی لنگر سے لے کر اپنا ٹائم گزار لیں، جو پیسے ہیں وہ ہم بچا لیں۔ ادھر جا کے بھی یہ ولاگنگ بند نہیں کر رہے، اللہ کے گھر جا کے بھی تجارت کر رہے ہیں، لیکن ان میں اور ہیپی والوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ان لوگوں نے شاپنگ نہیں کی، تھوڑی سی کی، جو ملنے ملانے والے بندے آتے ہیں ہم وہاں سے تبرک کے طور پہ تسبیح وغیرہ، جائے نماز، کیپس، پرنے وغیرہ ایسی کچھ چیز ہوتی ہے نا وہ وہاں سے لے کے آتے ہیں۔ انہوں نے بھی بالکل ویسی لی، عرابی انڈی کی طرح انہوں نے وہاں سے چاندی کے برتن نہیں لیے، گولڈ کے انہوں نے کڑے نہیں لیے، باقی چیزیں انہوں نے نہیں لیں، گھر کے لیے انہوں نے کوئی چیز نہیں لی۔ اور اب آپ مجھے یہ بتا دیں کہ میں غلط بات کرتی ہوں یا صحیح کرتی ہوں؟ اگر ہیپی والے بھی ایسا ہی کام کرتے، یہ بھی ادھر جا کے اپنے گھر کے لیے شاپنگ میں ٹائم گزارتے، میں لازمی کہتی کہ آپ بھی ادھر آئے تھے، عمرہ کرنے آئے تھے یا آپ لوگ شاپنگ کرنے آئے تھے، لیکن الحمدللہ انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ انہوں نے ہمارے جیسے خیالات ہوتے ہیں ویسا ہی انہوں نے وہاں پہ عمرہ کیا۔ جتنے دن ہم نے وہاں سٹے کیا تھا اتنے دن ان کا بھی تھا۔ اب یہ منٹو فیملی والے دیکھو، آپ حبیبہ سسٹر کا خود اسکارف دیکھو، گون سے سینہ ان کا بالکل صاف نظر آتا ہے۔ انہوں نے مفلر کی طرح، جیسے مرد مفلر پہنتے ہیں، انہوں نے مفلر کی طرح اپنا حجاب اوڑھا ہوا ہے۔ اس عورت کو یہ نہیں پتا کہ میں جہاں پہ آئی ہوئی ہوں، لیکن ہوٹل میں جا کے کل ان کا دیکھا تھا، آج جو ویڈیو صبح آئی ہے میں نے دیکھی، کوئی ان سے ملنے کے لیے آیا ہوا تھا بندہ، اور انہوں نے کیا کیا کہ اپنے سر سے وہ کیپ وغیرہ اتار دی، بال ان کے نظر آ رہے تھے، اور انہوں نے جو پہنی تھی وہ کیا کہتے ہیں اس کو، جو انہوں نے فراک سی پہنی ہوئی تھی میکسی ٹائپ کی، وہاں سے ان کا فگر بہت ہی نمایاں ہو رہا تھا۔ انہوں نے وہ بیلٹ ہوتا ہے نا، ایک سیفٹی بیلٹ اس کے ساتھ ملتا ہے میکسی کے ساتھ، کہ اس کو ہم کر دیتے ہیں کہ تھوڑا ٹائٹ کر لیتے ہیں، تو بالکل انہوں نے ویسا ہی کیا تھا حبیبہ سسٹر نے۔ ان کو بالکل بھی نہیں پتا تھا ایک غیر محرم مرد ادھر آ رہا ہے، بے شک اس کے ساتھ عورت تھی، لیکن وہ اسی ہوٹل کے کمرے میں آیا تھا اور وہ بیٹھا ہوا تھا، اور ہماری سسٹر حبیبہ اس کے سامنے ویسے ہی گھوم رہی تھی۔ اللہ کے پاک گھر میں بھی جا کر جن لوگوں کو توفیق نہیں ہوتی نیک کام کرنے کی، وہ وہیں پہ نہیں کرتے۔ میں ان لوگوں کے لیے کہتی ہوں جو مجھے کہتے ہیں تم بدل گئی ہو تھالی کا بینگن یہ وہ، اگر آپ کے دل میں خدا کا خوف ہے، خدا کا ڈر ہے، آپ لوگ خود دیکھ لیں، مجھے چھوڑیں، میری بات نہ سنیں۔ آپ پہلے ان کی منٹو فیملی کی ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد جا کے آپ ہیپی والوں کی ویڈیو دیکھیں، آپ لوگوں کو سب پتہ چل جائے گا۔ پھر ان لوگوں نے جب بس میں وہ بیٹھے مدینہ شریف سے، طارق بھائی اور سائدہ سسٹر، انہوں نے باقاعدہ درود و سلام پڑھا، وہاں پہ ذکر اذکار کیا، تو میں اب بتاؤں کہ وہ ٹھیک ہیں یا یہ ٹھیک ہیں؟ اس کے بعد ان کی بس وہاں خراب ہوگی، اللہ پاک نے ان کو بچایا، جیسے وہ کہہ رہی تھیں بس کی بریکس فیل ہو گئی تھیں، اگر ڈرائیور کو پتہ نہ چلتا۔ بہت ہی لمبا سفر ہے مدینہ شریف سے مکہ شریف تک، بہت ہی لمبا سفر ہے، آگے کتنے آتے ہیں موڑ آتے ہیں، آگے ایسی ڈلوانی آتی ہیں، اللہ نہ کرے وہیں پہ وہ اندھیرے میں بس کہیں جا لگتی۔ ان کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے تھے، لیکن ان کے کسی نیک کام کی وجہ سے اللہ پاک نے ان کو بچا لیا، اور ڈرائیور نے بر وقت وہ خرابی دیکھ لی اور بس وہیں پہ روک لی۔ اس کے بعد بس نہیں سٹارٹ ہوئی۔ یہ بات بھی ہوتی ہے آزمائش کی، اللہ پاک مسلمان پہ آزمائش بھی ڈالتے ہیں، تو انسان کو جہاں تک ہو سکے اللہ پاک کے جو احکام میں اللہ پاک کی عبادت وہ سچے دل و دماغ سے کرنی چاہیے،
نہ کہ وہاں پہ جا کے بھی دنیا داری پیسہ یہ ہمارے ذہن میں رہے اور عبادت کو ہم بھول جائیں، جو مقدس جگہ پہ ہم گئے ہوئے ہیں اس کو بھول جائیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ بس یہی باتیں شیئر کرنی تھی، بہت مشکل سے بات میں نے کی ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔